माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज की इस वीडियो के अंदर नूरानी कायदे की आखिरी तख्ती जो आपको सिखाई जाएगी लफ्ज़ बाय लफ्ज़। अगर आपके बच्चे हिफ्ज़ कर रहे हैं या नाज़रा कुरान पाक की तालीमात हासिल कर रहे हैं, मैंने जो पिछली जितनी भी वीडियोस बनाई हैं, पहली वीडियो से लेकर इस आखिरी वीडियोस तक, आप अपने बच्चों को सिखाना शुरू कर दें या उनको दिखाना शुरू कर दें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से आपके बच्चों की जो कमज़ोरियाँ ज़बर ज़ेर की हैं, जो तलफ़ुज़ की हैं, वो दुरुस्त हो जाएंगी और बेहतरीन से बेहतरीन हो जाएंगी। अगर आपकी नमाज के अंदर या कहीं भी कुछ गलतियां हैं तो आप भी इन वीडियोस को देखिए और सुनिए, समझिए और ख़ुद भी सवाब कमाइए और इन वीडियोस को आगे भी शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ है अल्लाह पाक आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 16, उसका पार्ट 4, और इसके अंदर बड़ी अहम चीज़ें हैं तलफ़ुज़ात के हवाले से। जितनी भी पीछे आपने तख्तियाँ पढ़ी उन तमाम का निचोड़ इस तख्ती के अंदर मौजूद है। आफ्टर ऑल ये आखिरी तख्ती है और इसके बाद इसी बेस पे, इसी कायदे के ऊपर अभी 2 से 3 और वीडियोस आएंगी जो इसकी छोटी छोटी चीज़ें बाकी रहती होंगी। इसको आपने पीछे से याद करना है, बिना जोड़ के याद करना है, तो वो किस तरीके से करना है इंशाल्लाह ये आने वाली वीडियोस में आपको सिखाऊंगा। और ये आखिरी तख्ती का पार्ट 4 है, आप इसे सीखें और अपने बच्चों को भी सिखाएं। और मज़ीद आपका कोई दोस्त, अहबाब या रिश्तेदार कोई हिफ्ज़ कर रहा है या कुरान पाक सीखना चाहता है तो इन वीडियोस को उनके साथ भी शेयर करें। हो सकता है आपके शेयर से उनकी ज़िंदगी बदल जाए और उनका कुरान पाक दुरुस्त हो जाए। और कुरान पाक को मज़ीद प्रॉपर सीखने के लिए, समझने के लिए आप पहली वीडियोस से शुरू करें और आखिर तक इन तमाम वीडियोस को स्टेप बाय स्टेप सुने। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो आपको भी पहली वीडियो से ही शुरू करना होगा, तभी आपको नूरानी कायदे की प्रॉपर और मुकम्मल समझ आएगी। तो चलिए देर किए बगैर बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप इसी तरह कुरान पाक सीखने से मुस्तफीद होते रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो पिछली वीडियो के अंदर हमने यहाँ पे स्टॉप किया था, अब हमने यहाँ से स्टार्ट करना है। ये लफ्ज़ हम उस तख्ती के एंड पे पढ़ भी चुके हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको दोहरा देता हूँ ताकि आपको सीखने में मज़ीद मदद मिल जाएगी। ये मीम है, मीम के ऊपर ज़बर है और नून के ऊपर ये जज़म आ गई और सामने बा आ गया। बा के आने की वजह से आपने इस मीम को पढ़ना है जो नून के ऊपर मीम दिखाई दे रहा है, आपने इस नून को छोड़ देना है। ये आप पढ़ेंगे मीम ज़बर मीम, मम बा ज़बर ब, मम ब, ख्वाज़िर खी, मम बाखी। यहाँ पे गुना भी होगा जैसा कि मम बाखी। लाम ज़बर ल, मम बाखी ल। आगे पढ़ेंगे लाम ज़बर ल, या पेश मीम यो ला यो बा ज़बर बा, ला योम बा। देखिए यहाँ पे भी बा आया है तो उससे पहले ये जो नून के ऊपर जज़म है ये नून छोड़ा जा रहा है और जो छोटा मीम है ये वाला ये पढ़ेंगे हम, ठीक है। ला योम बा, ज़ाल ज़बर नून, ज़न नून ज़बर न, ज़न, ज़ाल को नरमी से पढ़ेंगे, ज़ाल, ज़ा की जगह से नहीं अदायगी करेंगे इसको और गुन्ना भी साथ हो जाएगा जैसा कि ज़न। और एक साथ पढ़ेंगे ला योम बा ज़न। और देखें यहाँ पे अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि हमने यहाँ पे इसको कैसे पढ़ना है, नून को पढ़ना है या मीम को पढ़ना है या इसको कैसे पढ़ा जाएगा। देखें यहाँ पे अब आपको ऐसे पढ़ना होगा, मीम ज़ेर मीम मीम, ये जो छोटा मीम है इसको पढ़ेंगे, नून छोड़ दिया जाएगा क्योंकि सामने बा है, इसलिए इसको पढ़ेंगे मीम ज़ेर मीम मीम, बा ज़बर आइन बा, बा को आइन के साथ मिलाया तो ये बन गया मीम बा। दाल ज़ेर दी, मीम बा दी, इसको मीम बा दी ऐसे नहीं पढ़ना, यहाँ पे बा दी अलिफ ऐड नहीं करना, मीम बा दी। यहाँ पे गुन्ना भी करेंगे और बा दी यहाँ पे तलफ़ुज़ की अदायगी भी करेंगे। आगे पढ़ेंगे, ये देखें यहाँ पे भी वही लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं। ये बा है तो बा से पहले नून के ऊपर जज़म और फिर मीम। अब यहाँ पे भी आपको इस ब्लैक वाले मीम को ये छोटे मीम के साथ मिलाना होगा जैसा कि मीम ज़ेर मीम मीम, और ये जो नून है इसको छोड़ दिया जाएगा। बा ज़बरिया बाई, मीम बाई, नून, ये नून है और इसको स्वाद के साथ मिलाएंगे
اور یہ جو درمیان میں الف اور لام ہے دونوں چھوڑے جائیں گے. نون زیر صاد نی، صاد پیش لام سل، نی سل. اب ایک ساتھ پڑھیں گے میم بین سل با زیر بی، میم بین سل بی. امید کرتا ہوں اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آگے پڑھیں گے لام زبر لا، نون زبر سین نس، لا نس، فا زبر فا، لا نس فا، عین دو زبر میم عام. اب یہاں پہ دیکھیں میم آ رہا ہے، کیوں؟ اب یہاں پہ اس میم کو پڑھیں گے، لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ سامنے ادھر دیکھیں با آ رہا ہے، یہ بلیک میں با لکھا ہوا ہے. یہ لفظ قرآن پاک میں اسی طرح آگے آپ کو دیکھنے کو ضرور ملنے والے ہیں. آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ عین دو زبر میم عام، لا نصف عام. یہ جو درمیان میں الف آ رہا ہے اب اس کو چھوڑ دیا جائے گا. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ پڑھیں گے با زیر نون بے، اور اس با کو اس نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اس کے اوپر شد ہے، اور یہ جو با کے ساتھ جڑواں الف ہے یہ بھی چھوڑا جائے گا، اور یہ جو نون کے ساتھ یہ لام ہے اس کو بھی چھوڑا جائے گا. ٹھیک ہے، اور اس با کو نون کے ساتھ ملاتے ہوئے اس الف کی وجہ سے لمبا کریں گے. با زیر نون بین، نون زبر الف نا، بین نا، صا زیر صی، بین نا صی، یا زبر یا، بین نا صیہ، تا زیر تی، بین نا صیتی. اور وقف کرتے ہوئے آپ نے اس کو پڑھنا ہوگا بین نا صیہ. یہ تا جو ہے یہ ہا میں بدل جائے گا. آگے پڑھیں گے بازر بی، زال زبر میم زم. یہاں پہ بھی یہ جو چھوٹا میم ہے یہ پڑھا جائے گا، نون چھوڑا جا رہا ہے. بی زم، بازر بی. یہ پورے قرآن پاک میں اسی طرح ہوگا، جہاں چھوٹا میم آپ کو دیکھنے کو ملے گا سامنے با لازمی ہوگا، تو اس صورت میں ہم جو اس میم کے نیچے جو بھی لفظ ہوگا ہم اس کو چھوڑ دیں گے. یہ بن گیا بی زم، بازر بی، بی زم بی، حاضر میم ہیم، بی زم بی ہیم. آگے پڑھیں گے میم پیش مو، تو زبر ہا، تو ہا زبر ہا، موتا ہا. یہاں پہ موتا ہا، تا نہیں پڑھنا، تو ہی پڑھیں گے. را زبر را، موتا ہا را، تا دو زیر تین، موتا ہا را تین. اور وقف کرتے ہوئے آپ نے یہاں پہ پڑھنا ہے موتا ہا را، یعنی اس تا کو ہا میں بدل دینا ہے. کیا پڑھیں گے؟ موتا ہا را. اور پھر یہاں پہ موتا ہا، تا نہیں ایڈ کرنا، تلفظ کا بھی خاص دھیان رکھنا ہے. کیا نہیں ایڈ کریں گے؟ تا نہیں پڑھیں گے، تو پڑھیں گے موتا ہا را. یہ دیکھیں یہ جو چھوٹا میم آ رہا ہے اگر آپ ملا کے پڑھتے ہیں، اس دائرے کے اوپر وقف نہیں کرتے، تو پھر آپ کو یہ دیکھیں با ادھر دیکھنے کو مل رہا ہے. پھر آپ نے اس کو پڑھنا ہوگا مطہراتم بِأَیْدِی. اور یہ قرآن پاک میں آگے اسی طرح آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اسی لیے طریقہ کار بتایا گیا ہے. اگر آپ کے پاس سانس اتنی ہے تو آپ ملا کے پڑھ لیں، نہیں تو آپ پھر اس کو وقف کر دیں مطہرہ. پھر یہ میم جو ہے یہ ادھر خاموش ہو جائے گا، نہیں پڑھا جائے گا، اور پھر آگے الگ پڑھا جائے گا. بازر بی، الف زبریہ آئی، بی آئی، دال زریہ دی، بی آئی دی. آگے پڑھیں گے سین زبر سا، فا زبر فا، سا فا، را زبر را، سا فا را، تا دو زیر تین، سا فا را تین. اور وقف کرتے ہوئے اس کو پڑھا جائے گا سا فا را، تا کو ہا میں بدلا جائے گا. کاف زر کی، را زبر الف را، را کو موٹا اور پر کر کے پڑھیں گے، یہ بن گیا کی را. میم دو زیر میم میم. یہ جو چھوٹا میم دکھائی دے رہا ہے اس بڑے والے میم کو ہم اس میم کے ساتھ ملا دیں گے، چاہے اس کے اوپر کوئی شادی یا جزم ہے یا نہیں ہے، اور آئے گا بھی نہیں. اور کیونکہ اس کے سامنے با ہے، یہ دیکھیں با دکھائی دے رہا ہے آپ کو، تو اب آپ اس صورت میں اس کو پڑھیں گے میم زیر میم میم. یہ بن گیا کی را میم. با زبر با، را زبر را، با را، را زبر را، با را را، تا دو زیر تین، با را را تین. اور وقف کرتے ہوئے آپ نے اس کو پر کر کے پڑھنا ہے، دونوں را کو اور تا کو ہا میں بدلنا ہے. کیسے؟ با را را. کیا پڑھیں گے؟ با را را. اور پوری آیت کو اکٹھا کر لیں، بی ایدی سفرۃ کرام بررہ. امید کرتا ہوں آپ کو اس لائن کی سمجھ آ گئی ہوگی. آگے پڑھیں گے ہا پیش میم ہم، فا زیریہ فی. یہ فا ہے، یا کے ساتھ ملائیں گے، فا زیریہ فی، ہا زبر الف ہا، فی ہا.
اس کو اکثر بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں فیہا، بعد میں فیہا نہیں کرنا، وہ غلط ہو جاتا ہے. دیکھیں فا زیر فی، ایک آواز بنتی فی، پھر دوسری آواز ہا زبر الف ہا، فیہا. اسی طرح جو پہلے آواز آپ نے پڑھی تھی اس کو ذہن میں رکھا کریں. لام زبر لا، فیہا لا، کاف پیش میم کم، فیہا لکم. آگے پڑھیں گے دال ذریعہ دی، نون پیش نو، دینو، کاف پیش میم کم، دینکم. واو زبر وا، لام زیر لی. یہ جو بلیک میں لکھا ہوا یہ لام کا لفظ ہے اور یہ والا یا کا ہے جو ریڈ میں ہے. یہ بن گیا واو زبر وا، لام زیر لی، یا زبر یا، والیہ. کیا بنا؟ والیہ. اور واو کو پڑھتے ہوئے ہمیشہ آپ کے ہونٹ جو ہے وہ گلائی شکل میں ہونے چاہیے. والیہ. دال ذریعہ دی، نون زیر نی، دینی. اور وقف کرتے ہوئے آپ نے اس کو پڑھنا ہے دین. نون جو ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے اور آپ نے پڑھنا ہے والیہ دین، فیہا لکم دینکم ولیہ دین. پیچھے سے پوری لائن کو کور کرنے کی کوشش ضرور کریں. آگے الف زیر نون ان، نون زبر نا، ان، را زبر با رب، با زبر با رب، ہا پیش میم ہم، ربہم، با زیر بی، ہا زیر میم ہم، بہم، ربہم بہم. پھر پیچھے آ جائیں ان ربہم بہم. آگے پڑھیں گے تا زبر را تار، میم زیریا می، تار می، ہا زیر میم ہم، تار میہم، با زیر بی، ہا زیر حی، بیحی. جیم زبر الف جا، بیحی جا، را زبر را، بیحی جارا، تا دو زیر تین، بیحی جارتین، ترمیہم بحجارتین. آگے پڑھیں گے لام زبر لا، ہا پیش میم ہم، لہم. اب یہاں پہ یہ دیکھنا ہے آپ نے کہ یہ جزم والا میم آپ نے چھوڑ دینا ہے کیونکہ آگے میم کے اوپر شد آ گئی ہے. تو اب آپ نے اس ہا کو اس میم کے ساتھ ملانا ہے اور پھر الف کے ساتھ لمبا کر دینا ہے. جیسا کہ ہا پیش میم ہم، میم زبر الف ما، لہم ما. غنہ بھی ہو جائے گا لہم ما. یا زبر یا، شین زبر الف مد شا، یشا. حمزہ پیش واو او، یشاء. نون زبر نہ، یشاءون. لہم ما یشاءون. پیچھے سے اس کو ایسے ضرور پڑھیں. میم زیر میم میم، میم زبر ما، میم الف زبر لام، اللام کھڑی زبر لا، اللہ. ہا پیش میم ہم، میم زبر ما، ہم، میم اللہم. یہاں پہ اللہ اس لام کو موٹا پڑھیں گے اللہم. آگے پڑھیں گے تا زبر میم تام، میم زبر تامت، تامت. با زیر لام بل، خا زبر یا، خی، یا کے اوپر جزم ہے، بالخی، را زیر ری، بالخیری. اور پیچھے سے آپ پڑھیں گے تامت بالخیر. تو آج کی اس تختی کا یہاں پہ اختتام ہوتا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کے شکر سے، اللہ کے فضل و کرم سے آج کی اس ویڈیو کے اندر نورانی قاعدہ جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. آپ کے کوئی رشتہ دار، دوست، احباب یا بچے قرآن پاک سیکھ رہے ہیں، حفظ کر رہے ہیں، چاہے ناظرہ پڑھ رہے ہیں، تو ان کے ساتھ ان ویڈیوز کو شیئر کیجئے. پہلی ویڈیو سے لے کر اس آخری ویڈیوز تک ان کو یہ ضرور دکھائیں اور سنائیں، اور تاکہ وہ بھی ان کو سن کر اور دیکھ کر اپنا قرآن پاک درست کر سکیں اور نماز کے اندر جو لفظی غلطیاں ہیں، زبری غلطیاں ہیں اور اس کے علاوہ جو تلفظ کی غلطیاں ہیں ان کو درست کر سکیں. آپ خود بھی ثواب کمائیں اور دوسروں کے آگے بھی شیئر کر کے مزید